السلام علیکم دوستو، یہ ٹیک رہے دوارا ستارہ ماڈل، یہ دیکھو یہ پیچھے تھوڑا سا میچ ہوا ہے، ٹائر 16 9 38 سٹار میکس کا، پورے 14 آنے باقی یہ اب بنا ہوا ہے، صاف ہیں، یہ اب بھی بنا ہوا ہے، بالکل یہ وزن ادھر کرے گئے اصل میں، باقی ٹریک تو سارا خوبصورت ہے، فرنٹ بلیڈ بھی لگا ہوا ہے اس کو، اگر کسی دوست کو پسند آئے تو یہ 38 لاکھ کا ملے گا بلیڈ کے ساتھ، اگر بلیڈ اتار دو تو پھر کم ہو جائے گا، یہ ٹائر اس کے لوکڑا 14 نے، ٹریکٹر سارا خوبصورت ہے، اگر کسی دوست کو پسند آئے تو ہمارا نمبر ہے 0332-26-914، یہ ہمارا نمبر ہے، ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں، دیکھو دوسرے مہینے کا 17 ماڈل ہے، چل اب اسٹارٹ ہے، گیئر اسے کا اوکے ہے بالکل، چلنے میں کمی نہیں ہے، باقی یہ 95 کڑا ہے پہلے سے کا، اگر یہ کوئی خریدنا چاہتا ہے تو یہ 14 لاکھ کا ملے گا، یہ شیشے والا بیچا ہوا ہے، یہ آج چلا جائے گا نواب شاہ، '385 ماڈل، اگر یہ کوئی لینا چاہتا ہو تو یہ 31.5 لاکھ کا پینل ملے گا، یہ ٹریکٹر پورا ہے، 200-300 گھنٹہ چلا ہوا ہے، ٹریکٹر میں کمی نہیں ہے، پورا ٹریکٹر چل، یہ بیچ دیا، یہ بیچ دیا 15,60,000 کا، یہ آج سندھ جانا ہے، کنٹینر میں لوڈ کریں گے سندھ، یہ ٹریکٹر بھی خوبصورت ہے، کسی والا باقی یہ 95 کسی کو پسند آئے تو یہ سلاب اسٹارٹ کے رشتے کا بالکل اوکے ہے، یہ 14 لاکھ روپئے کا ملے گا، اس کا سارا کام A to Z ہوا ہے،